हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। पाकिस्तान से हम दावा करेंगे कि ये बच्चियां सब इंसानियत होती हैं, अगर इंसानियत है तो इसका फरिश्तों मोटे एक्शन लें। अगर इंसाफ लेना, मैं कुछ नहीं चाहती, मैं कुछ नहीं चाहती। मुझे पुलिस से कोई उम्मीद नहीं है, मुझे चीफ जस्टिस से उम्मीद है, वो बहुत ग्रेट आदमी है, उसके डिसीजन बहुत अच्छे हैं। समझेगा, अल्लाह इंसाफ करने वाला है सबसे बड़ा, और दुनिया में अल्लाह ने उसको ये मर्तबा दिया है कि वो इंसाफ करे। मुझे सिर्फ इंसाफ चाहिए, मुझे मेरे बच्चे के कातिल चाहिए। 17 जनवरी को एहतजाज का आगाज हो रहा। इस एहतजाज में पीपल्स पार्टी के सरबराह आसिफ अली सरदारी साहब भी शरीक हो रहे हैं और इमरान खान साहब भी बनफ से नफीस शरीक हो रहे हैं कि ये राउंड आखिरी है। 17 को शुरू हो जाएगा तो टाइम लंबा नहीं लगेगा इनके खात्मे के लिए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टुनाइट विद मोईद पीरज़ादा में खुश आमदीद। मैं हूँ मोहम्मद अजमल जामी। प्रोग्राम के आगाज में कुछ आपने झलकियाँ देखी, कुछ आवाज़ें सुनी। एक आवाज थी 7 साला मासूम जैनब के वालिदैन की, जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से अपील कर रहे थे कि उन्हें इंसाफ चाहिए। 6 रोज गुजर गया लेकिन जैनब का कातिल ताहाल गिरफ्तार नहीं है। फिर जो दूसरी आवाज़ आपने सुनी वो आवाज़ थी कराची में इंतजार अहमद, एक नौजवान 19 या 20 साल का, इसे कत्ल किया गया है गाड़ी में। गाड़ी रोकने की कोशिश की गई, गाड़ी नहीं रोकी गई तो उसे कत्ल किया गया है, और किसी और ने नहीं किया बल्कि जो कहा जा रहा है कि एंटी कार लिफ्टिंग सेल है, उसके अहलकारों ने फायर किया और ये नौजवान जहां भाग हुआ। दूसरी आवाज़ इसके वालिदैन की थी, वो भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से इंसाफ की अपील कर रहे थे। तीसरी आवाज़ आपने सुनी डॉक्टर ताहिरुल कादरी की, जो कहते हैं सानहे मॉडल टाउन में अब ये एहतजाज का आखिरी राउंड आन पहुंचा है, और बड़ी ब्रेक थ्रू उन्होंने ये बताई कि आसिफ अली जरदारी साहब और इमरान खान साहब बनफ़से नफीस उनके दाएं और बाएं मौजूद होंगे 17 जनवरी के एहतजाज में। और फिर चौथी डेवलपमेंट में हम देखते हैं कि बलूचिस्तान में एक 5 नशस्तों की हामिल पार्टी का एक जो MPA हैं वो वजीर आला बलूचिस्तान मुंतखब हो जाते हैं, जिस पर वफाकी हुकूमत तक हिल कर रह जाती है, और एहसन इकबाल को लगता है कि शायद इससे सेनेट इलेक्शन सबोताज करने की कोशिश की जाएगी। ये सब क्या है? अवाम का एतमाद उन लोगों पर से क्यों उठता जा रहा है जिन्हें अवाम ने खुद वोट देकर मुंतखब किया? और जब भी इंसाफ के हुसूल का मरहला पहुंचता है तो यही वोट देने वाले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से ही क्यों अपील करते हैं? और 17 जनवरी का ये एहतजाज क्या रंग लाएगा? क्या आपके बाद डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब का एहतजाज नतीजा खेज साबित होगा या नहीं? ये वो मौजूद है जिन पर हम बात करेंगे। हमने दावा दे रखी है इन मौजूद पर बात करने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा मोहतरमा शर्मिला फारूकी साहिबा को। कुछ ही देर बाद हमें ज्वाइन करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जनाब फवाद चौधरी साहब, और इसके अलावा हमें रामेश कुमार साहब जिनका ताल्लुक हुक्मरान जमात से है वो भी ज्वाइन करेंगे। शाह लतीफ साहब दिफाई तजिया कार हैं, उनकी हम आवाज़ भी सुनेंगे, उनका तजिया भी हम सुनेंगे। लेकिन सरे दस सबसे पहले कराची चलते हैं क्योंकि मैंने जिक्र किया था इंतजार अहमद का। शर्मिला बीबी, अभी तो हम जैनब के कातलों की तलाश में थे, अभी तो उस सिलसिले में मातम हम कर रहे थे कि ये इंतजार अहमद के वालिदैन की आहो बुका हम तक आन पहुंची है, ये क्या हो गया? जो मुहाफिज हैं वही गोलियां मार रहे हैं आवाम को? जी शुक्रिया जामी साहब। देखिए, ये बहुत ही गलत हुआ जो कुछ हुआ, और अनफॉर्चुनेटली जाहिरी बात है इसकी डिफेंस में तो कुछ नहीं कहा जा सकता सिवाय इसके कि इस वक्त हालात ऐसे हैं कि मेरे ख्याल है कि जो अहलकार हैं पुलिस में या दीगर, और जहां पर इस वाले पर्टिकुलर केस के अंदर ACLC जो एंटी कार लिफ्टिंग सेल वाले हैं, वो शायद ओवर एफिशिएंसी दिखा रहे थे। लेकिन बहरहाल एक निहत्ते बेगुनाह शख्स की हलाकत हुई है, उसके ऊपर हम बहुत अफसरदा भी हैं, उस पर चीफ मिनिस्टर ने नोटिस भी लिया है, 9 लोग गिरफ्तार हुए हैं। जो अच्छी बात है इसमें, जो थोड़ी सी सिल्वर लाइनिंग है वो ये है कि 9 लोग गिरफ्तार हुए हैं
और कल सुबह उनको अदालत के सामने पेश किया जाएगा और उसका रिमांड लिया जाएगा। जो FIR कटी है वो नामालूम अफराद के खिलाफ कटी है, लेकिन मेरा ख्याल है कि चार्ज शीट के अंदर इन मुलजमान को, जो कि जहां तक मेरी नॉलेज है इन्होंने एतराफ भी किया है कि गोली चलाई है, तो चार्ज शीट के अंदर इनको नॉमिनेट किया। शर्मिला बीबी, इसका मतलब तो एक ये है ना कि जो जिन इदारों का जिम्मेदारी है कि आवाम को तहफ्फुज़ दें, मेरी मुराद सिक्योरिटी इदारों से है, चाहे वो पुलिस हो या कोई और इदारे, उनकी तरबियत बेहतर नहीं है। यही वजह है कि उनसे ऐसी गलतियां होती हैं जिस पर बाद में आप जैसे हुक्मरानों को या हुकूमतों को शर्मिंदा होना पड़ता है और अफसोस का इजहार करना पड़ता है। देखिए जामी साहब, ये गलती जो है ना, इसमें किसी की जान चली गई है और ये, इसको मैं गलती नहीं कहूंगी, इसको मैं आई डोंट नो। देखिए ना, किसी का 19-20 साल का बेटा अगर इसको आप इस तरह दिन दहाड़े आप कत्ल कर दें, इसकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं है कि ट्रेनिंग नहीं है, फला नहीं है। ये जो गोली चला रहे थे, इनके घर में भी बच्चे हैं, ये भी बाल बच्चे वाले ही हैं, इसको जस्टिफाई नहीं आप कर सकते। लेकिन बात ये है कि माजी में चंद एक ऐसे वाक्य हुए, जैसे सरफराज का वाक्य हमने रेंजर्स को देखा, शायद हम इन वाक्यात से सीखते नहीं है, क्योंकि ऐसे मामलात के अंदर इनको कोई डेटरेंस वाली कोई सजा नहीं मिलती है। हमने पिछले दिनों सुना था कि सरफराज वाले केस में भी जो मुजरिम थे उनको पार्डन करने के लिए जो है वो मूवमेंट की गई है, फिर उसको बाद में डिनाई किया गया, लेकिन कुछ तो होगा जो अचानक से ये बात चली। तो अगर अदालतों से चले सरफराज वाला वाकया अपनी जगह, लेकिन अब ये जो वाकया है इंतजार अहमद का, इसमें तो हुकूमत आपकी, आपको किसने रोके इनके खिलाफ सुबह गिरफ्तारी से कार्रवाई करें, मिसाल सेट कर दें वंस फॉर ऑल, ताकि आइंदा के बाद ऐसी कोई गलती करने का कोई शख्स, कोई इंसान, कोई पुलिस एहलकार सोचे भी ना। मैं फवाद चौहान साहब से बात करना चाहूंगा, हमारे साथ आप रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम फवाद भाई, जिक्र हम कर रहे थे जैनब का, अभी उसके कातिल छठा रोज है, नहीं मिल रहे। इंतजार अहमद एक नौजवान कराची में, उसे एंटी कार लिफ्टिंग सेल के अहलकारों ने गोलियां मारकर, इकलौता ये बेटा 19-20 साल का, इसको मार दिया, कत्ल कर दिया है, और उसकी वालिदा और वालिद की जो फरियाद थी मुझसे तो वो सुनी नहीं गई। ये क्या बात है कि जो भी मजलूम है, जिसको भी इंसाफ चाहिए, उसका हुकूमतों से एतमाद खत्म होता जा रहा है और वो अपील कर रहा है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से या फिर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से। देखिए, ये बहुत बड़ा फेलियर है पॉलिटिशियंस का और जो हुक्मरान हैं उनका, और उसकी जो बुनियादी वजह है वो ये है कि जो मॉरल अथॉरिटी है वो हुकूमत के पास नहीं रही, जिसकी वजह से उनकी पॉलिटिकल अथॉरिटी ख़त्म हो गई है और अब तमाम लोग जो हैं वो चीफ जस्टिस और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को देख रहे हैं, क्योंकि वो पावर का मरकज इस वक्त बन गए हैं और हुकूमत के पास कोई इख्तियार नहीं नज़र आ रहा। और जो नज़र आ रहा है इसकी वजह से हो ये रहा है कि इवन वो ये तो जो जिन वाक़यात का आपने जिक्र किया, ये तो वाक़ईतन एक बड़े मेजर कंसर्न्स हैं, लेकिन आप देखिए कि छोटे छोटे मामलात भी हुकूमत के बस में नहीं रहते और वो बहुत बड़े हो जाते हैं। लाहौर में दो पार्टीज के दरमियान झगड़ा हुआ, एक पार्टी ने जाके पूरा अनारकली बाजार जो है वो बंद करा दिया और हुकूमत देख रही, 50 लोग निकल आते हैं वो सड़क बंद करते हैं, हुकूमत के पास कोई जरूरत नहीं है किसी की कि वो जाके वो सड़क खाली करा सके। लिहाजा हम देखते हैं कि कराची से लेके खैबर तक जहाँ जहाँ ये मसाइल आते हैं, जो वफाकी हुकूमत के कंसर्निंग मसले हैं या पंजाब हुकूमत के कंसर्निंग मसले हैं, वो हल नहीं हो पा रहे, जिसकी वजह से एक पावर वैक्यूम है, एक पॉलिटिकल वैक्यूम है, और ये हुकूमत इलेक्शंस कराने पे तैयार नहीं है, अथॉरिटी उनके पास है नहीं। सो इसलिए हम एक इंतहाई कह लें कि बुरे फेज से गुजर रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव बहुत बुरे एडमिनिस्ट्रेटिव फेज से गुजर रहे हैं, और उसी खला को पुर करने के लिए, ताकि इंसाफ के हुसूल को यकीन नहीं बनाया जा सके, इमरान खान साहब और आसिफ अली जरदारी साहब एक ही स्टेज पर ताहिरुल कादरी साहब के साथ बैठने को तैयार हो गए हैं, क्या मैं दुरुस्त कह रहा हूं? वो उसकी जो बुनियादी वजह है वो ये है कि मॉडल टाउन के अंदर जो वाकया हुआ वो सियासी वाकया नहीं है, वो इंसानी वाकया है, और अगर पाकिस्तान के सियासतदान पॉलिटिकल वायलेंस के ऊपर इकट्ठे नहीं होते और हम ये तय नहीं करते कि आप अपोजिशन को गोलियां नहीं मार सकते, किसी सूरत में नहीं मार सकते, तो पाकिस्तान की सियासत आगे नहीं बढ़ेगी। लिहाजा इसको करने के लिए अहम है कि ताहिरुल कादरी साहब का साथ दिया जाए और किसी सियासी मुफाद के बगैर साथ दिया जाए, और मैं समझता हूँ कि जो उनका मुतालबा है कि शहबाज शरीफ साहब इस्तीफा दें, उसकी बुनियादी वजह ये यहाँ तक क्यों मामला आए कि जब आप ये करें कि आपने जो सेक्रेटरी टू प्राइम मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर
تھے توقیر شاہ جو بنیادی مرکزی ملزم تھے ان کو اٹھا کے اپنے امبیسیڈر لگا دیا ڈبلیو ٹی او میں آپ نے جو عثمان تھے جو یہاں کے ڈی سی او تھے ان کو آپ نے تمام جو پرائز یہاں کے آپ کے پروجیکٹس تھے ان کا انچارج لگا دیا پولیس والوں کو آپ نے پرائز پوسٹنگز دیں صاف نظر آ رہا تھا کہ جو لوگ براہ راست ذمہ دار ہیں چیف منسٹر ان کو بیک کر رہے ہیں لہٰذا اس کے بعد یہ سارے معاملات آپ کے سامنے ہوئے ایک چار سال کی جد و جہد ہے معاملہ کسی طور پہ نہیں آگے چل رہا تو پروٹیسٹ تو کرنا ہی ہے کیا کریں بالکل ٹھیک ڈاکٹر رمیش کمار صاحب نے ہمیں جوائن کیا ان سے ہم بات کرتے ہیں ڈاکٹر صاحب یہ ابھی شرمیلا بی بی گفتگو بھی آپ نے سنی ہوگی فواد چوہے صاحب کو بھی آپ سن رہے ہوں گے وہ کہتے ہیں ویکیوم ہے ایک انصاف نہیں ملتا عوام کو اعتماد اٹھ جاتا ہے حکمرانوں سے جن کو وہ ووٹ دیتے ہیں تو اپیل کرتے ہیں وہ چیف جسٹس آف پاکستان سے یا چیف آف آرمی اسٹاف سے اور اب انصاف کے حصول کے لیے دیکھیں کتنا بڑا یہ سیاسی معجزہ ہوا ہے میں تو اسے معجزہ کہوں گا پاکستان کی تاریخ میں کہ آصف علی زرداری صاحب اور عمران خان صاحب ایک ہی کنٹینر پر جناب ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کے ہمراہ ہوں گے نہیں نہیں ایک ہی کنٹینر پر نہیں ہے تو کیا ہوگا کنٹینر پر کوئی نہیں ہے علیحدہ علیحدہ ہوں گے ذرا پہلے فیکٹ دیکھ لینا فیکٹ ہے فواد چوہے صاحب علیحدہ علیحدہ ہوں گے بالکل ایک کنٹینر کے اوپر نہ ہی ہے ایک اوپر کنٹینر کے اوپر بھی ایک کے اوپر نہیں ہے اور ہماری سیاسی جد و جہد بھی جو ہے وہ یہ نہیں ہے ایک نہ ہی پیپلز پارٹی کے ساتھ ہمارا کوئی الائنس ہونے جا رہا ہے سو اس کو آپ مکس نہ کریں میں نے جو کل فواد ایک منٹ ڈاکٹر صاحب میں ذرا اس کی پہلے کلیریفکیشن لے کر لوں نا ذرا فواد صاحب سے سن لوں کیونکہ ترجمان تحریک انصاف کے فواد بھائی کل جو ڈاکٹر طاہر القادری صاحب سے ہم نے گفتگو کی یا آج قمر زمان قاہرہ صاحب نے جو پریس کانفرنس کی اس میں تو تاثر یقینی طور پر یہی ابھر کے آیا کہ ایز اف اس ایک نقطے کی خاطر وہ اگر ایک کنٹینر پر یا ایک پلیٹ فارم پر ایک سٹیج پر اگر بیٹھ رہے ہیں تو اس میں قباحت نہیں ہے تو آپ کیسے اسے ڈینائی کریں یا ڈیفرینشیٹ کرنے کی کوشش کریں ذرا مجھے بھی سمجھا دیجیے گا پلیز دیکھیں میں نے طاہر القادری صاحب کی پریس کانفرنس نہیں سنی ہے میں نے قاہرہ صاحب کی گفتگو نہیں سنی ہے میں آپ کو اپنی پارٹی کا موقع نہیں وہ میرے ساتھ انٹرویو تھا ڈاکٹر صاحب کا کل انسانی مسئلے کے لیے ہوگا ڈاکٹر میں ہم ایک انسانی مسئلے کے لیے ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کے ساتھ ہیں ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کی اپنی پارٹی ہے ان کی ایک اپنی پالیسی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی اپنی پالیسی ہے ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری جو بڑی جو ایک ہماری موومنٹ ہے وہ اینٹی کرپشن ہے اینٹی کرپشن کی موومنٹ میں اگر آپ زرداری صاحب کو ساتھ بٹھائیں گے تو اس سے جو ہے وہ دھچکا پہنچتا ہے موومنٹ کو لہٰذا ظاہر ہے کہ ہم میں نہیں بٹھا رہا اکٹھا نہیں بٹھا رہے نہیں میں نہیں بٹھا رہا انہیں ساتھ یہ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کے اپنے الفاظ ہیں قمر زمان قاہرہ صاحب نے اس کی تصدیق کی کہ وہ بنفس نفیس جو ہیں وہ شریک ہوں گے اس احتجاج میں تو اس کا مطلب ہے کسی ایک نقطے کے لیے تو آپ یہ دو بڑے رہنما اکٹھے ہو رہے ہیں نا یہی تو میں کہہ رہا تھا آپ سے نہیں نہیں آپ نے فرمایا کہ ایک کنٹینر کے اوپر اکٹھے ہوں گے اور ایک کنٹینر کے اوپر جائیں گے میں نے آپ کی توضیح کی ایسا کچھ نہیں ہونے والا ڈاکٹر صاحب قادری صاحب کے پاس تو ایک ہی کنٹینر ہے جس پہ احتجاج کرتے ہیں تو اگر اس پہ وہ تمام سیاستدانوں کو دعوت دے اسی پہ یعنی آپ اس کنٹینر پہ اس لیے نہیں جائیں گے کہ وہاں زرداری صاحب بڑے ہیں فواد بھائی آپ وہاں اس لیے نہیں جائیں گے کہ وہاں زرداری صاحب میرا خیال ہے زرداری نہیں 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 زرداری صاحب کا ایک اپنا نقطۂ نظر ہے ہم نے جو اپنا ایک نقطۂ نظر لے کے ہم نے اپنا احتجاج طاہر القادری صاحب کے ساتھ کرنا ہے لیکن اس کو ایک تو یہ سیاسی احتجاج نہیں ہے دوسرا یہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہمارا سیاسی اشتراک کا معاملہ نہیں ہے یہ دو معاملات آپ نے ذہن میں رکھیے گا اس کے بعد آگے جو بات ہے شرمیلا بی بی میں ڈاکٹر صاحب آپ کے پاس آتا ہوں پہلے شرمیلا بی بی کا ایک موقف لے لوں میں اسی معاملے پر شرمیلا بی بی بڑے اکتائے سے محسوس ہو رہی ہیں پاکستان تحریک انصاف کی قیادت جب بھی زرداری صاحب کا نام لیا جاتا ہے کہ اگر وہ ایک اس کاز کے لیے انصاف کے حصول کے لیے اکٹھا ہونا پڑتا ہے تو تھوڑا ڈسٹنس کرنے کی کوشش خود کو کر رہے ہیں دیکھیے پاکستان تحریک انصاف کی سیاست اور پیپلز پارٹی کی سیاست میں زمین آسمان کا فرق ہے ہماری اپنی ایک آئیڈیالوجی ہے ان کا اپنا ایک طریقہ کار ہے ان کا ایک الگ مقصد ہے ہماری سیاست کا الگ مقصد ہے میں اس ڈیٹیل میں اگر جاؤں تو آپ کا پروگرام اسی پہ ہو جائے گا لیکن جہاں تک طاہر القادری صاحب کے دھرنے میں شرکت کی بات ہے تو وہ صرف اور صرف ایک انسانی حقوق کے معاملے پہ ہے وہ انسانی حقوق جو پامال ہوا ہے ان لوائقین کو انصاف دلانے کے لیے جن کے پیاروں کو دن دہاڑے پنجاب پولیس نے پنجاب کے وزیر اعلیٰ کی سربراہی میں اور پنجاب کے لا منسٹر کی سربراہی میں گولیاں چلا کے شہید کر دیا جن کو آج تک انصاف نہیں مل سکا جو ایک مذاق کیا گیا ان کے ساتھ آپ دیکھیں نا آپ کا نقطہ نظر تو بڑا کلیئر ہے پیپلز پارٹی تحریک انصاف تو کیا
آپ کا نقطہ نظر یہاں بڑا کلیئرٹی کے ساتھ سامنے آیا کہ اس انسانی حقوق کی پامالی کے خلاف آپ اس جدوجہد کا حصہ بن رہے ہیں، تو آپ کو کہیں تحریک انصاف کی طرح اعتراض تو نہیں ہوگا اگر عمران خان صاحب وہاں موجود ہوں گے ایک کنٹینر پر، اسٹیج پر، یا ایک احتجاج میں، ایک پلیٹ فارم پر، تو کہیں آپ کو یا زرداری صاحب کو بھی مسئلہ تو نہیں ہوگا جو فواد چوہ صاحب کو وطن نے کہا کہ میں خود پھر ہم اپنا کنٹینر لے آئیں گے، آپ کے ساتھ تو یہ ایشو نہیں ہوگا کہیں؟ زرداری صاحب میں بہت ضبط اور بہت صبر ہے اور یہ وقت نے ثابت بھی کیا ہے، آپ کو بھی پتا ہے، چودھری صاحب کو بھی پتا ہے، رمیش کمار صاحب کو بھی پتا ہے کہ نواز شریف بھی ہمارا بدترین سیاسی مخالفین تھا، لیکن جمہوریت کی بقا کے لیے اور اس کے تسلسل کے لیے ہم نے ان سے بھی میثاق جمہوریت کیا، ہاتھ ملایا. یہاں تو ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے. جس طرح میں نے پہلے کہا کہ اس کو سیاسی کوئی رنگ نہ دیا جائے. چلے چلے اب ذرا رامیش کمار صاحب سے سن لیتے ہیں، وہ آپ دونوں کو سن رہے ہیں کافی دیر سے. ڈاکٹر صاحب یہ دیکھ لیں، اب یہ اتنا بڑا سیاسی معجزہ ہے کہ دو بڑی اہم شخصیات اپوزیشن جماعتوں کی وہ تیار ہیں ڈاکٹر طاہر القادری کا ساتھ دینے کے لیے، اور قادری صاحب کہتے ہیں اس دفعہ ٹائی نہیں ہوگا، میچ نتیجہ خیز ہوگا، اگر نتیجہ نہ ملا تو احتجاج کی سیاست کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دوں گا، یہ کل انہوں نے کہا ہے. کیسے نمٹیں گے آپ اتنی بڑی سیاسی اتحاد سے جو 17 جنوری کو آصف علی زرداری صاحب، عمران خان صاحب، ڈاکٹر طاہر القادری، شیخ رشید، مجلس وحدت المسلمین اور مسلم لیگ کاف کی قیادت کے ساتھ وہاں لاہور میں ہوگا؟ جامی صاحب، پہلے تو میں پاکستان کی یہ بدقسمتی سمجھتا ہوں کہ ہماری جو پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ ہمیشہ اپنی مفادات کی سیاست کرتی ہیں، عوام کی سیاست جو ہے نا وہ نہیں کرتی. اگر عوام کے مفادات کی اگر سیاست ہوتی تو عوام کے لیے یہاں پہ بہت سارے پورے پاکستان کے چاروں صوبوں کے اندر بہت سارے مسئلے مسائل ہیں. اگر ساری پولیٹیکل پارٹیز ان ایشوز کے اوپر کٹھی ہوتی تو آج ماڈل ٹاؤن کا بھی واقعہ نہیں ہوتا، آج بلدیا ٹاؤن کا بھی واقعہ نہیں ہوتا، آج آرمی پبلک اسکول کا بھی واقعہ نہیں ہوتا، آج زینب کا بھی واقعہ نہیں ہوتا، آج 12 بچیاں اور بچے جس قسم کی زیادتی کا شکار ہوتے ہیں وہ بھی نہیں ہوتے. مگر جب بھی میں نے جو 70 سالہ ہسٹری جو پڑھی ہے اس کے اوپر لکھا ہے پڑھا ہے، مجھے تو یہ نظر آتا ہے کہ آپ نے ابھی فواد چودھری بھائی نے بات کی، وہی ایم کیو ایم تھی جس کو گالیاں نکالتے تھے کہ قاتل لیگ کہتے تھے پتہ نہیں کیا، مگر لوکل باڈیز میں کراچی میں اس سے ہی جا کے ملے، لیڈر آف اپوزیشن بننے کے لیے ان کے گھر بھی چلے گئے. تو یہاں پہ یہ بات نہیں کرے کہ کل کنٹینر کے اوپر، اور آپ نے بالکل صحیح بات کہا اور آپ نے مجھے ہولڈ کرا کے جو فواد چودھری کو جو ہے وہ کلیئر کرنے کے لیے کہا وہ آج نہیں کہیں گے، مگر ان کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ میڈیا آزاد ہے اور میں نے ہمیشہ یہ باتیں کی ہے. اگر میاں صاحب نے، اگر ہماری گورنمنٹ نے، اگر یوسف رضا گیلانی کو، اگر میاں صاحب نے یوسف رضا گیلانی کو اگر جب اس کے لیے جو الفاظ استعمال کیے تھے آج ہمیں بھی وہ دکھاتے ہو جب ہم کورٹ کے حوالے سے باتیں کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں آدمی یہاں پہ اپنے قول اور فعل میں فرق نہیں رکھے، پاکستان کی سیاست کریں کہ پاکستان کو اس وقت بہت ضرورت ہے ہمارے ملک کے اندر. اب یہ تاثر آ رہا ہے جیسے آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو سانحہ ماڈل ٹاؤن کے شہدا کے لیے انصاف کے حصول کے لیے جو احتجاج ہو رہا ہے 17 جنوری کو، آپ اسے کہیں یہ کہنا چاہ رہے ہیں، شاید اگر کریکٹ می اف آئی ایم رانگ، کہ یہ مفادات کی سیاست ہے؟ آپ اس احتجاج کو مفادات کی سیاست کرنا دے رہے ہیں؟ یہ ہے کہ آج پی ایم، دیکھیں آج میں یہ نہیں کہتا کہ پی ایم ایل این کی گورنمنٹ پاکستان کے لیے 100% بہتر ہے، مگر میں یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ جتنی بھی چاروں پروونشل گورنمنٹ چل رہی ہے اس میں سب سے زیادہ بہتر پرفارمنس پی ایم ایل این کی اور شہباز شریف کی ہے. ہاں وہاں پہ زینب جیسے مسئلے بھی ہوئے ہیں جو نہیں ہونے چاہیے تھے، اور میرے لیے یہ بہت بڑی بات ہے کہ ایک بندہ 7 بچوں کے اندر انوالو ہوتا ہے، 7 سے ڈی این اے میچ ہوتی ہے، یہ اس سے بڑی شیم فل ہمارے لیے بات نہیں ہو سکتی. مگر پھر بھی میں کہتا ہوں چاروں صوبوں میں جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کی ایک بریک لیتا ہوں، پھر آپ سے جانیں گے کیسے. میں ایک نرم دل والا بندہ ہوں. اچھا ماشاءاللہ یہ تو بڑی اچھی بات ہے کہ اب نرم دل ہے. میں ایک بریک لے لوں میں، لیکن آزرا مربت ہی کہنا چاہوں گا کہ میرے خیال چاروں صوبوں میں سب سے بہترین جو پرفارمنس اور حکومت ہے نا وہ بلوچستان کی ہے، آپ اس پہ غور کر کے دیکھ لیں. ملتے ہیں اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. اب ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف بھی آن ملی ہے، ان کی قیادت بھی موجود ہوگی اور آخری راؤنڈ ہے. ڈاکٹر طاہر القادری صاحب پہلے میں کہہ چکا ہوں، کہتے ہیں کہ ٹائی نہیں ہوگا، فیصلہ کن، نتیجہ خیز یہ احتجاج ہوگا، نظام
اور سرکار جو ہے پنجاب حکومت کی اسے سمیٹ دیا جائے گا، یہ ان کا دعویٰ ہے، یہ ان کی امید ہے اور اس کے لیے وہ احتجاج کرنے جا رہے ہیں 17 جنوری کو، چند روز بعد آج سے۔ ڈاکٹر رامیش کمار صاحب، آپ کے دور حکومت میں یہ روایت سی کچھ رہ گئی ہے کہ جب بھی کوئی احتجاج ہوا یا ایسا دھرنا ہوا تو کچھ نہ کچھ دے کے کچھ قربان کر کے ہی آپ کی خلاصی ہوئی، آپ کے بار اتنا بڑا یہ احتجاج ہوگا لاہور میں، پنجاب کے دل میں، تو کیا قربان کرنے کو تیار ہیں آپ؟ میں سمجھتا ہوں کہ جو یہ چیزیں ہو رہی ہیں، آپ نے صحیح بات کی کہ کچھ نہ کچھ جو یہ پروٹیسٹ جو ہو رہے ہیں، ایک تو رائٹ ٹو پروٹیسٹ کا حق تو ہونا چاہیے، مگر پاکستان کے اندر رائٹ ٹو پروٹیسٹ ایسا ہوتا ہے جو رائٹ ٹو موومنٹ کو افیکٹ کرتا ہے، جو لوگوں کی عام، جیسے ابھی یہ سوچ رہے ہیں کہ بھئی ہم وہ مال روڈ کے اوپر وہاں پہ پروٹیسٹ کریں، ایک تو یہ چیز نہیں ہونی چاہیے۔ دوسری چیز ایک روایت بن گئی ہے کہ ہر چیز پروٹیسٹ کرو، وہ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں آج بھی وقت نہیں گیا، آج بھی ساری پولیٹیکل پارٹیز ایسا کام کریں جہاں پہ لوگوں کا جمہوریت کے اوپر ایک اعتماد بیٹھے کہ مشال خان جیسا واقعہ یا ماڈل ٹاؤن جیسا واقعہ یا شاہزے آپ کی پارٹی پر کسی کو اعتماد نہیں رہا، ماں سوائے مولانا فضل الرحمان اور اچھا صاحب، اور اب تو فضل الرحمان صاحب کی جانے سے بھی کوئی اچھے اشارے نہیں آ رہے، تو باقی پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف کہاں آپ کے ساتھ آن بیٹھے گی؟ شرمیلا بی بی کیا کہہ رہے ہیں ڈاکٹر رامیش کمار کے، اب بھی تمام سیاسی جماعتیں، صرف ان کی نہیں، میں کہتا ہوں ساری پولیٹیکل پارٹیز کو، ساری پولیٹیکل پارٹیز کو ریئلسٹک حقیقت والی سیاست کرنی چاہیے۔ اگر حقیقت پسند سیاست میں اپوزیشن سے پوچھ لیتا ہوں نا، ایڈوکیشن کے فیصلے، ہیلتھ کے فیصلے سارے سپریم کورٹ میں ہو رہے ہیں، تو پھر لوگ سپریم کورٹ کی طرف دیکھیں گے، تو یہ ساری پولیٹیکل پارٹیز ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچے گی، اس میں یہ بھی تو مینڈیٹ کو اگر تسلیم نہیں کرے گی تو آگے چل کے حالات ایسے ہی بنیں گے۔ شرمیلا فاروقی صاحبہ، اس میں یہ بھی سوچنے کا مقام ہے نا کہ یہ جہاں سیاسی تمام سیاسی جماعتوں پر یہ انگلی اٹھا رہے ہیں کہ ان کو یہ کرنا چاہیے تھا، ہیلتھ کے، ایجوکیشن کے بنیادی معاملات کو اٹھانا چاہیے تھا، وہاں یہ اپنی ذمہ داری سے لگتا ہے کہ بہرابر نہیں ہو پا رہے، ان کی جانب اشارہ نہیں کر رہے اپنی ذمہ داری کی جانب، بلکہ ذمہ داری اپوزیشن پر ڈال رہے ہیں۔ میں ساری پولیٹیکل پارٹیز کی بات کر رہا ہوں۔ مسئلہ نہیں نہیں دیکھیں نا، سب سے پہلے اگر اصلاح کرنی ہے تو اپنے گھر سے شروع کریں، اپنے گریبان میں جھانکیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ ابھی رمیش کمار صاحب نے بڑا لمبا چوڑا ایک بھاشن دیا کہ جی یہ پولیٹیشنز کا فیلئر ہے، اپنے مفاد کے لیے کام کرتے ہیں، بالکل صحیح کہا انہوں نے۔ ابھی ان کی پارٹی نے اپنے نااہل وزیر اعظم کو پارٹی کا سربراہ بنانے کے لیے پورا قانون آئین ہی چینج کر ڈالا، تو یہ بات یہ ہے کہ جب یہ پرائیورٹی ہوگی، ہاں آپ کوئی ایسا قانون لے کر آتے جس میں زینب جیسی معصوم بچیوں جن کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے، ان کی فاسٹ ٹرائل ہوتی، ان کے کیسز اینٹی ٹیررسٹ کورٹ کے اندر جاتے، ان کو سر عام پھانسی لگتی، آپ کوئی ایسا قانون لاتے تو شاید لوگ آپ کو اگلے الیکشن میں ووٹ بھی دے دیتے۔ انہیں کس نے روکا تھا اس معاملے سے؟ 9 سال سے تو پنجاب میں حکومت میں ہے، نصاب تک میں تو تبدیلی یہ نہیں کر سکتے۔ 9 سال سے پنجاب کے حکومت میں ہے، فیڈرل گورنمنٹ میں ہے، ان کے پاس نیشنل اسمبلی میں میجورٹی ہے۔ اگر ہم سینٹ میں ان کے یہ جو من پسند اور اپنے آپ کو نوازنے والے بلز بلاک بھی کر دیتے ہیں تو بھی یہ نیشنل اسمبلی سے پاس کرا لیتے ہیں، ورنہ یہ جوائنٹ سیشن بلا کے پاس کرا لیتے ہیں۔ آپ ان پہ قانون سازی کریں، ابھی تک تو یہ چائلڈ میرجز کے اوپر قانون سازی نہیں کر سکے۔ مجھے کوئی ایک پبلک سروس کا، ایک پبلک انٹرسٹ کا کوئی ایک قانون بتائیں جو یہ فیڈرل گورنمنٹ لے کر آئی ہے، نیشنل اسمبلی لے کر آئی ہے، یہ ان کی طرف سے آیا ہو۔ رامیش کمار صاحب، یہ آپ کے لیے سوال ہے بڑا، ہم کیا آپ اپنے ذاتی مسئلے کے لیے، ذاتی ترجیحات کے لیے تو آپ کر لیتے ہیں امینڈمنٹس، لیکن جن جیسے مسئلے حل نہیں ہوئے اس گورنمنٹ میں، اب کون سا ہو گیا ہے، اب کون سا ہو گیا؟ مولانا شروع کیا تھا، اوہو، مولانا فضل الرحمان اور محمود خان اچکزئی کے آگے آپ کی بس نہیں چل پا رہی، آپ اس ان فاٹا اصلاحات کو نافذ نہیں کر پا رہے۔ فاٹا کے لوگوں کو بھی آپ انصاف نہیں دے رہے، آپ اپنے دو اتحادیوں کے آگے میں آپ کو بدترین شکست کا سامنا ہوا ہے، اس سے بھی فاٹا میں ہم نے کیا، سی پیک بھی، سی پیک مشرف صاحب کے ٹائم پہ شروع ہوا، مگر ہم نے اس کو کمپلیٹ کیا، شروع پھر دوبارہ ہم نے کیا، ایسی بات نہیں ہے، مگر یہ گورننس افیکٹ ہوئی ہے پی ایم ایل این کی، کیوں افیکٹ ہوئی ہے؟ کس نے کیا ہے؟ یہ تو آپ خود اپنے گریبان میں، اوہو، یہ آپ نے کسی تانگی کر رہا ہے؟ ڈاکٹر صاحب، آپ بڑے زیرک سیاست دان ہیں، آپ گریبان میں جھانکی ہیں۔ وزیراعظم جب وزیراعظم تھے تو پینما کے اوپر جواب دینے کے لیے وہ نیشنل اسمبلی میں تیار نہیں تھے، اس لیے یہ معاملہ بھی عدالت میں گیا۔ آپ مجبور کرتے ہیں لوگوں کو کہ وہ عدالت میں جائیں۔ آپ کا ہیلتھ کا نظام دیکھ لیں پنجاب میں، آپ کا ہیلتھ، آپ کا ایجوکیشن کا نظام دیکھ لیں، چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب کہہ رہے ہیں،
जी जी बिल्कुल फवाद चौधरी तो बिल्कुल देखें पंजाब पंजाब जिसमें कहा जाता है खादिम में आला गुड गवर्नेंस और जनाब इस जैसा तो सुबह कोई चला ही नहीं कोई शक नहीं है सुबह सुबह छह बजे उठ जाते हैं हाँ तो ये जस्टिस चीफ जस्टिस ऑनरेबल साकिब निसार साहब के कमेंट सुन लें आप उन्होंने सुमोटो लिया है आपके पंजाब के स्कूलों और अस्पतालों कहते हैं वो कहते हैं चारों सुबह में बेहतर पंजाब है हम कहते अब बिल्कुल हम अगर कहते तो आप कहते कि जी ऑपोजिशन के लोग पीपल्स पार्टी जो है वो हमें पसंद नहीं करती लेकिन ये तो ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब कह रहे हैं मुझे शर्मिला मैं आपकी हर बात से इत्तेफाक करता हूं कि होना चाहिए मुझे बताओ कि सबसे ज्यादा ये रेप केस सिंध में हो रहे हैं आज भी रेप केस सिंध में हो रहे हैं तो सिंध में मुझे क्या एक हुआ बात आप पहले कुछ के 12 वाक्यात का कुछ कर लें थे किसी और सुबह पे उंगली उठा रहा है 2015 में जामी साहब 2015 के अंदर जब पोर्नोग्राफी की वो वीडियोस निकली है छोटे बच्चों की आज दो साल गुजर गए कोई कसूर के अंदर कोई दो साल पहले 2015 के अंदर कसूर में जब पोर्नोग्राफी की वीडियोस निकली हैं इसी कसूर में जहां आज जैनब की बेहुर्मती हुई है वहां पर क्या किया वही एसएचओ सस्पेंड हुआ वही वजीर आला ने नोटिस लिया वही वजीर आला सुबह सवेरे पहुंच गए वही इंक्वायरी कमेटी बैठ गई वही चीज रिपीट हो रही है आज दो साल बाद और उस दौरान जो 12 बिल्कुल ठीक कह रही हैं आप कुछ नहीं बदला इस मामले में वेरी ट्रू वेरी ट्रू इसलिए दूसरा फैक्ट अपराध के खिलाफ और अफसोसनाक बात है भाई इसके लिए व्हिच इज कंडेमेबल एंड रमेश कुमार साहब आप पंजाब के किसी भी बड़े शहर का जिक्र कर ले छोटे शहर का जिक्र कर ले जैनब जैसे ला तादाद वाकयात हैं कुछ रिपोर्ट हो जाते हैं कुछ मीडिया पर आ जाते हैं मैं मानता हूं नहीं आ पाते आपको किसने रोका था कि आप पुलिस से इस्लाहात करें आपको किसने रोका था कि आप कानून मुतारिफ करवाएं आपको किसने रोका था कि बच्चों के हवाले से जो एजुकेशन जो आप लेके आने पे गौर करें राना सनावला साहब कि बच्चों कैसे बचाया जा सके ऐसे वाकया से वो किसने रोका था कि आप निजामे तदरीस का हिस्सा ना बनाएं किसी ने आपको नहीं रोका था हुजूर ये आपके करने काम थे सियासी जमातों का काम नहीं था उन्होंने निशानदेही करनी थी काम आपने मैं फवाद भाई से बात कर लूं फिर आपकी तरफ आता हूं फवाद चौधरी साहब अब डॉक्टर साहब का जो एहतजाज था जिसके बारे में हम बात कर रहे थे आप भी जा रहे हो पीपल्स पार्टी भी जा रही है ये पहला मरहला जब कहा जाता है तो एक रोज का एहतजाज होगा या ये धरने में बदल सकता है या ये इसकी कई कड़ियां होंगी क्या समझ आई आप लोगों को इस हवाले से देखिए पहली बात तो ये है कि थोड़ा सा जो गुफ्तगू जारी थी जिसकी कुछ ज्यादा समझ नहीं आ रही थी क्योंकि सब लोग ही बात कर रहे थे तो इतनी ज्यादा कोई समझ तो नहीं आई लेकिन दो तीन बातें इंपॉर्टेंट हैं जिसके ऊपर जो रमेश कुमार साहब तो खैर हमारे दोस्त हैं लेकिन हकीकत यह है कि मुस्लिम लीग नून ने अपने MNAs को तो कभी इतनी अहमियत ही नहीं दी कि उनसे कोई बात पूछा जाए और उनकी पॉलिसी के लिए कोई किया जाए तो रमेश कुमार साहब को नवाज शरीफ साहब सबकी पॉलिसी के लिए मोरदर इल्जाम ठहराना तो दुरुस्त नहीं होगा ये अलहदा बात है कि मैं समझता हूँ कि एज एन इंडिपेंडेंट एज एन MNA उनका फर्ज था कि जहां जहां उनको कोताहियां नजर आ रही थी उनको खड़ा होकर नवाज शरीफ साहब की तवज्जो उधर दिलानी चाहिए थी जो जाहिर है उन्होंने नहीं दिलाई और जब भी ताकत में होता है कोई आदमी तो नहीं आप तो तवज्जो दिलाना ऐसे, आप तो ऐसे कह रहे हैं फवाद साहब आप तो ऐसे कह रहे हैं जैसे रमेश कुमार साहब से अक्सर मुलाकात होती होगी नवाज शरीफ साहब की अक्सर बाहमी सलाह मशवरे वो करते होंगे इन्हें इनसे मिलकर यही बात है नहीं होती PMLN में ये रवाज ही नहीं है ये तो आपको याद है कि जब धरना हुआ था तो उसके बाद नवाज शरीफ साहब 4-5 दिन इकट्ठे सेशन में आए और उसके बाद फिर 2 साल वो कभी सेशन में नहीं आए और कैबिनेट जो है वो तो आपने देखा ही था कि काबीना के वज़रा भी अगर नवाज शरीफ साहब से हाथ मिला लेते थे तो हफ्ता हफ्ता हाथ नहीं धोते थे कि आज उनकी मुलाकात हुई है सो उनकी जो गवर्नेंस सिस्टम है वो तो हमारे सामने है और वो हमने देखा है कि कैसे है ये जो नवाज अभी हमने जैनब के मामले की बात कर रहे थे इसमें दो तीन बातें हैं जो बड़ी ज्यादा जो दुख की बातें हैं देखिए जुलाई 2017 में 5 जो केसेस हैं वो सामने आए 3 साल के 5 साल के 6 साल की 5 बच्चियों को किडनैप किया गया रेप किया गया और उसके बाद मार दिया गया और उस पर भी शबाशी साहब ने नोटिस लिया था महमूद रशीद साहब ने जब ये कसूर के इस मामलात की तरफ तवज्जो दिलाओ नोटिस दिया इसमें पंजाब असेंबली में तो जो राणा साहब हैं जो स्पीकर हैं पंजाब असेंबली के और राणा सनाउल्लाह साहब दोनों ने उस मोशन को किल कर दिया
اور وہ بحث جو ہے وہ نہیں ہونے دی اس کے بعد یہ تفتیش جو ہے یہ یہاں تک آئی مجھے لگتا ہے کہ اس میں بہت ہی جتنی زیادہ کنڈمنیشن کی جائے پنجاب گورنمنٹ کی اتنی ہی کم ہے اور جتنا میں یہ سمجھتا ہوں کہ معاملے کو جس طرح سے لیا گیا اس کو تو اس کے اوپر تو الفاظ ہی رک جاتے ہیں کہ بندہ اس کے اوپر بات کیا کرے اس کے اوپر جو ہے وہ گفتگو ہو ہی نہیں سکتی تو اس طرح سے حکومت کا جو ایٹیچیوڈ ہے اوور آل پالیٹکس کی طرف اوور آل اپنے اپوننٹس کی طرف وہ بہت ہی زیادہ ہیومیلیٹنگ ہے یہ تھوڑا سا میں یہ بتاؤں کہ تعلق قادری صاحب کے اوپر جو آپ نے پوچھا تھا میں وہ وضاحت چاہ رہا تھا کہ آپ کو کیا سمجھ آ پائی آپ کو کہ یہ ایک روز کا ہوگا دھرنا یا احتجاج یا مارچ یا جلوس یا یہ کئی کڑیوں پر مبنی ہوگا یہ سلسلہ احتجاج کا دھرنے میں بھی بدل سکتا ہے یا نہیں آپ لوگوں کو کیا سمجھ ہے اس حوالے سے نہیں کئی کڑیوں پر مشتمل ہوگا میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ جو احتجاج 17 تاریخ کو ہے یہ صرف پہلی کڑی ہے اس احتجاج کی جو کہ شروع ہونے جا رہا ہے اور اس احتجاج کا جو آخر ہے وہ اس وقت ہی ہوگا جب شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ استعفیٰ دیں گے اور ان کے اوپر جو ماڈل ٹاؤن کا معاملہ ہے وہ کھلے گا اور جب تک وہ نہیں کھلتا یہ معاملہ جو ہے احتجاج جو ہے وہ صرف آپ اس کو اب ذرا دیکھیے گا ہماری اسٹریٹجی اس میں آپ کو سمجھ آتی جائے گی جو ہم آگے جائیں گے 17 تاریخ کو اس کی پہلی کڑی کھلے گی اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں گے کہ آگے کیسے بڑھتا ہے اور یہ حکومت کے خاتمے پر ہی منتنج ہوگا میں ایک بریک لے رہا ہوں واپسی بھی آپ سے اور شرمیلہ بی بی سے یہ جاننے کی کوشش کروں گا کہ اس سے احتجاج کے خاتمے کے لیے سے نتیجہ خیز ثابت کرنے کے لیے کیا دو جو اہم سیاسی جماعتیں جو اس میں شریک ہیں یعنی پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف وہ سیاسی طور پر بھی کسی انتہائی اقدام کا سوچ رہے ہیں یا نہیں بڑا اہم سوال ایک بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے ہمارے ساتھ رہیے ویلکم بیک ناظرین شرمیلہ بی بی کیا اس احتجاج کا حصہ بنتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی کسی انتہائی اقدام کا بھی سوچ سکتی ہے میری مراد کے اسمبلیوں سے استعفے دے دیے جائیں تاکہ حکومت مجبور ہو جائے ان کے مطالبات ماننے کے لیے جامی صاحب جیسے میں نے پہلے کہا کہ یہ سیاسی معاملہ نہیں ہے اور ظاہر بات ہے کہ اس کو لیڈ طاہر القادری صاحب کر رہے ہیں کیونکہ ان کی جماعت کے یہ لوگ تھے ہم اس کے اندر ان کو ایک مورل اور ایک انسانیت کے تحت ایک سپورٹ دینے کے لیے جا رہے ہیں کیونکہ ہم بھی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو بدترین انصاف کی پامالی ہوئی ہے جو انسانی حقوق کی پامالی ہوئی ہے اس کے جو ملزمان ہیں جو ہاتھ اس کے پیچھے تھے ان کو کیفر کردار تک پہنچنا چاہیے ہم بھی ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ پنجاب کے چیف منسٹر ریزائن کریں ہم بھی ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ لاؤ منسٹر لیکن آپ ایسے کسی سیاسی انتہائی اقدام کی جانب نہیں جائیں گے آپ نے یہ واضح کر دیا ٹھیک ہے فواد چوہدری صاحب آپ کی اس بارے میں کیا سٹیٹس ہے جی آپ کی پارٹی کے ہاں کیا سوچ پائی جاتی ہے کیونکہ آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت ناکام ہو چکی ہے کئی بار آپ جلدی الیکشنز کی ڈیمانڈ بھی کر چکے ہیں تو اس معاملے کو بنیاد بناتے ہوئے کہ آپ لوگ بھی سوچ سکتے ہیں یا نہیں کہ اسمبلیوں سے استعفے دے دیے جائیں تاکہ گورنمنٹ کو مجبور کیا جائے سیاسی طور پر کہ وہ نئے الیکشن کرائے جی بالکل ہم تو یہ سوچتے ہیں اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ نئے الیکشنز ہونے چاہیے اور اس کے لیے استعفے دینے کی بھی آپشن کے اوپر جو ہے وہ بالکل غور ہوتا ہے اور ہو رہا ہے اور ہوتا رہے گا اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ایک نیشنل کنسنسس بلٹ ہوئے اور اس کے بعد خیبر پختونخوا اسمبلی ہمیں توڑنی پڑے تو یقیناً ہم اس کے لیے بھی تیار ہیں اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ کوئی جلدی الیکشن سے پی ٹی آئی کو کوئی بہت بڑا جو ہے وہ فائدہ ہو جائے گا یا کچھ چل جائے گا دیکھیں یا پی ایم ایل این کا کوئی سٹیٹس بدل جائے گا مسئلہ یہ ہے جامی صاحب کہ یہ جو خالصتاً ہماری سوچ جو ہے وہ ملک کے لیے ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت ملک میں عملی طور کے اوپر کوئی حکومت نہیں ہے جس طرح سے شروع میں ہی آپ نے کہا کہ لوگ جو ہیں وہ چیف جسٹس کو دیکھ رہے ہیں چیف آف آرمی سٹاف کو دیکھ رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک بہت بڑا سیاسی خلا ہے ایک بہت بڑا پولیٹیکل ویکیوم ہے اور یہی پارلیمنٹری جو فارم آف گورنمنٹ ہے اس میں ہوتا یہ ہے ایک فلیکسیبلٹی ہوتی ہے کہ جب بھی پولیٹیکل کرائسس ایک حد سے بڑھ جائے آپ الیکشنز کی طرف جاتے ہیں اب یہ حکومت جو ہے یہ اور یہ الیکشن کیوں نہیں کرانا چاہتے یہ بھی امپورٹنٹ ہے اس لیے یہ ابھی الیکشن نہیں کرانا چاہ رہے کہ انہوں نے 94 ارب روپیہ اپنے جو کینڈیڈیٹس ان میں بانٹ دیا اب 5,000 نوکریاں جو ہیں وہ وابڈا کے اندر جو ہیں وہ لیسکو میں اور ادھر ادھر جو ہے وہ دے رہے ہیں یہ اتنے مطلب کیا میں کہوں کہ احمق لوگ ہیں کہ انہوں نے کوئی یہ سبق نہیں سیکھا کہ راجہ پرویز اشرف صاحب نے یوسف رضا گیلانی صاحب نے اور اس سے پہلے پرویز الہی صاحب نے
क्या क्या अपने जो MNA MPS थे उनको नहीं बांटा था, क्या क्या उनके लिए ये इलेक्शन खरीदना जो है वो 2018 में नहीं ना मिल सके। ये इलेक्शन खरीदने की स्ट्रेटजी के ऊपर अमल पर चले। मैं रामेश कुमार साहब बात करना चाह रहे हैं, उनकी तरफ आता हूँ। रामेश कुमार साहब, जो बलूचिस्तान में हुआ, 5 अराकीन की हामिल एक पार्टी जिसकी पार्टी पोजिशन बलूचिस्तान में 5वें नंबर पर है, उनके एक साहब अब्दुल कुदूस बजेंजो साहब जिन्होंने तहरीक अदम एतमाद लाने की कोशिश की थी वही वजीर आला बन गए हैं। आपके इत्तेहादी नाकाम हो गए और वहां सियासी मुबसरीन समझते हैं कि ऐन मुमकिन है कि ज्यादा अरसा गवर्नमेंट ना चल सके और असेंबली तहलील करनी पड़ जाए। वहां अगर ये सूरत पेश आती है उसको देखते देखते अगर KPK में भी कुछ ऐसी सूरत हमें देखने को मिलती है तो फिर आप क्या करेंगे जनाब, इसके अलावा के जो फवाचुफ सा मुतालबा कर रहे थे? मैं उस बात पे आता हूँ, मैं वन बाय वन आता हूँ। पहले इन्होंने बात की फवाद भाई ने लीडरशिप की, अगर लीडरशिप की अवाम के साथ इंटरेक्शन और मोहब्बत नहीं होती तो मियाँ साहब तीसरी मरतबा प्राइम मिनिस्टर नहीं बनते कि मियाँ साहब नहीं मिलते हैं, ये नहीं मिलते हैं, ये परसेप्शन गलत है। दूसरी चीज़ बात की कि आर्मी चीफ की तरफ लोग देखते हैं, चीफ जस्टिस की तरफ देखते हैं। वक्त याद करें जब आर्मी पब्लिक स्कूल का वाकया हुआ, जब पिशावर चर्च का ब्लास्ट हुआ, तब भी अवाम ने यही बातें की कि हमें उम्मीदें वहाँ से है, सो मोटो एक्शन चीफ जस्टिस को लेना पड़ा। उसका मतलब ये नहीं हुआ हमने कहा कि KPK गवर्नमेंट कोई रिज़ाइन कर दे। तीसरी बात कहा कि भाई KPK की गवर्नमेंट, भाई KPK की गवर्नमेंट अभी भी आपकी है, चीफ मिनिस्टर अगर आपके कब्जे में है तो आपके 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 MNA आज भी पहले तक KPK गवर्नमेंट आज भी मैं दो बात, अगर KPK गवर्नमेंट आज ही अगर चीफ मिनिस्टर असेंबली तोड़ दे हमारा कोई इसके ऊपर इनकार नहीं, अगर वो समझते हैं कि भाई हुकूमतें सही नहीं चल रही हैं, KPK तोड़ दें, MNA रिजाइन कर लें, बाकी जो आप 126 दिन धरना लगाया बाद में दोबारा मिनतें करके दोबारा आके असेंबली के अंदर बैठे, ये धरनों वाली सियासत से आके प्रेशर डाल के अभी उनको लोगों को पता है कि लोग एक पार्टी से इकट्ठे नहीं होंगे क्योंकि एहतजाज से लोग थक गए हैं, अवाम थक गई है, अवाम अपने मसाइल का हल जाती है, सारी पॉलिटिकल पार्टीज लोग आपसे भी थक गए हैं, आवाम चाहेंगे, आवाम आपसे भी तो अदम एतमाद के इजहार कर रही है ना। अगर अगर PMLN से थके हुए होते तो आज फिर दोबारा चकवाल में PMLN की जीत नहीं होती, लोग आज भी PMLN को जो वोट दे रहे हैं वो ज़िमनी इलेक्शन था, वो ज़िमनी बलूचिस्तान की एक जो हिस्ट्री है। PMLN मेरे बलूचिस्तान का जवाब देने दे फिर आप फवाद के पास जाए। जी जी दीजिए दीजिए, मैं बलूचिस्तान का जवाब दू। जी जी आप क्यों सहमे हुए बलूचिस्तान के मामले में? की अगर हिस्ट्री के ऊपर नजर डालें, बलूचिस्तान की हिस्ट्री के ऊपर नजर डालें तो बलूचिस्तान की हिस्ट्री हमेशा भरी हुई है, चाहे सेनेट की इलेक्शन हो चाहे पार्टियों की इलेक्शन हो, जब भी कोई हुकूमत बनती है फेडरल गवर्नमेंट उसी वक्त वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट वही बनती है, मगर डिफरेंसेस आते हैं। मैं समझता हूँ कुछ हमारे भी फकदान होंगे, कुछ वहां पर एक सियासी कल्चर बना हुआ है जिसकी वजह से एक नया सेटअप आ गया है, जिसका जो मुकद्दर था वो CM बन गया है। कितने अरसे के लिए CM बना है वक्त बताएगा कि वो 1 महीना रहता है, 5 महीने रहते हैं। मैं समझता हूं जितना उसको टेन्योर मिले, जितनी वो खिदमत कर सके, बलोचिस्तान को इस वक्त जरूरत है। अच्छा ये मसाइल बहुत है, CPEC का बहुत ज्यादा दारोमदार है वहां पे। शर्मिला साहब, ये बलोचिस्तान के मामले पर जब हम बात करते हैं ना तो ऐसा एक बात है, दीगर सियासतदान जो है बड़े घबराए हुए और उनको खतरात की बू आती है, बिलखसूस सेनेट के इलेक्शन के साथ जब उसका मुवाजना किया जाए। आपको भी कुछ ऐसा लग रहा है कि उसका असर होगा सेनेट इलेक्शन पर भी? देखिए सब, एक तो पहली बात यह है कि इतने मान से PMLN बात करती थी कि हमारी हुकूमत वहां पर है और जाहिरी बात है वो लोगों को वो ना दे पाई, और जिस तरीके से इनके ही सिटिंग MPAs डिसिडेंट्स बन गए और अपने वजीर आला के खिलाफ कू कर दिया, तो ये इनके लिए बहुत बड़ी नाकामी है, बहुत बड़ा इनके लिए एक फेलियर है जिसको ये मानने को तैयार नहीं है। देखिए अभी भी 4-5 माह रह गए हैं, सिचुएशन बड़ी वॉलेटाइल है, आइंदा चंद दिनों के अंदर ये हमें अंदाजा हो जाएगा कि ऊंट किस करवट बैठ रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया मोहतरमा शर्मिला फारूकी साहिबा, जनाब फवाद चौधरी साहब और डॉक्टर रामेश कुमार साहब। वाकई सूरत हाल इंतहाई नाजुक और कशीदा है, आवाम का एतमाद कम होता जा रहा है, हुकूमतों से अपील करते हैं इंसाफ के लिए, वो दीगर इदारों से, ऐसे में हुक्मरानों की जिम्मेदारी जरा ज्यादा बढ़ जाती है। आने वाले दिन इंतहाई दिलचस्प होंगे, बिलखसूस 17 जनवरी का एहतजाज। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़।